اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں محمد فیصل شہزاد, الحافظ گرافکس 313 کی جانب سے آپ حضرات کے لیے ایک اور سی ڈی آر فائل لے کر حاضر ہوا ہوں. دوستو, آج کی سی ڈی آر فائل دیکھنے سے قبل آپ حضرات سے ریکویسٹ ہے, اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا. جی ہاں دوستو, اگر آپ کو گرافک کے حوالے سے کسی قسم کا ڈیٹا چاہیے ہو تو الحمدللہ میرے چینل کا آپ وزٹ کر سکتے ہیں, یہاں پر آپ کو ہر قسم کا ڈیٹا میسر ہوگا جو آپ اپنی مرضی کے مطابق اسے ڈاؤن لوڈ کر کے, ہر اس کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن کے اندر موجود ہوتا ہے, آپ وہاں سے اس کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, اپنے استعمال میں لا سکتے ہیں, آپ اس چینل کا وزٹ کر سکتے ہیں. تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کی کلاس, دیکھتے ہیں سی ڈی آر فائل. السلام علیکم دوستو, آپ میری اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں آپ حضرات کے سامنے گرافک انفو موجود ہیں جو کہ مختلف ڈیزائن کے اندر موجود ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس کا ہم ریویو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون کون سے ہیں اور کیسے کیسے ہیں. ٹھیک ہے, تو کچھ کو ہم اوپن بھی کریں گے, بلکہ میں نے کچھ کو اوپن کر کے رکھا ہوا, جس طرح کہ یہ سرکل والا جو ہے, ٹھیک ہے, پولیگون شیپ والا, اس کو میں نے اوپن کر کے رکھا ہوا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہ سی ڈی آر فائل ہیں, آپ ان کی کلر وغیرہ چینج کرنا چاہیں تو آپ چینج کر سکتے ہیں, جیسے کہ دیکھو جیسے کلر میں نے آپ کو چینج کر کے دے دیے ہیں, اس طرح آپ جو ہے ان کے کلر چینج کرنا چاہو, ٹھیک ہے, تو آپ ان کی کلر بھی چینج کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, تو یہ سارے آپ ان کی لکھائی جو ہے وہ چینج کرنا چاہیں آپ اسے بھی چینج کر سکتے ہیں. آئے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں, یہ دیکھ لیں اس کے اندر میں نے اس کو بھی اوپن کر کے رکھا ہوا ہے, اس کو دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں اتنا مزے کا اور خوبصورت ڈیزائن ہے, ٹھیک ہے, آپ ان کے کلر چینج کرنا چاہیں. یہ دیکھیں اس کو لیے جگہ یہ کر دیں, آپ اس کی جگہ آپ یہ کر دیں, ٹھیک ہے. مثال کے طور پر آپ جو کلر بھی چینج کرنا چاہیں تو آپ چینجنگ اس کے اندر کر سکتے ہیں, آپ کو روکنے والا نہیں ہے. دوستو, اس ویڈیو کو پاسورڈ لگائے گئے, اس کا پاسورڈ نمبر 1 جو ہے وہ انفو, INFO انفو اس کا پاسورڈ نمبر 1 ہے. آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں, اس کو میں نے اوپن کر کے رکھا ہوا ہے, اس کو دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں انتہائی خوبصورت ڈیزائن ہے, ٹھیک ہے, امید ہے آپ کو یہ والا بھی پسند آئے گا. آگے چلتے ہیں, اسے بھی اوپن کر دیتے ہیں, مسئلہ نہیں, یہ 3D کے اندر بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اب یہاں سے انگروپ کریں, ہر ایک کو کلر چینج کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ہر ایک کو الگ کرنا چاہیں تو بھی الگ کر سکتے ہیں, ہر چیز آپ کی مرضی کے مطابق یہاں پر ہو سکتی ہے. تو اس فائل کا پاس ورڈ نمبر 2 ہے, وہ ہے گرافک, GRAPHIC گرافک. آگے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں, یہ آپ حضرات کے سامنے موجود ہیں. ٹھیک ہے, جو آپ کو پسند آئے آپ اسے اوپن کر سکتے ہیں, جس طرح ایرو والے ہیں اسے اوپن کر لیتے ہیں. دیکھیں اتنا خوبصورت ہے, ٹھیک ہے, یہ دیکھیں آپ ان کے سائز بھی چھوٹا بڑا کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, لیکن جو بنا ہوا ہے وہ مزے کا ہے. ٹھیک ہے, لکھائی وغیرہ چینج کر سکتے ہیں آپ ان کی. تو دوستو, امید کرتا ہوں آپ کو یہ اچھے لگ رہے ہوں گے اور آپ کے قائم کام بھی انشاءاللہ آئیں گے. ٹھیک ہے, آپ ان سے فائدہ بھی اٹھا سکیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کو اچھے لگیں اسے اوپن کر دیتے ہیں لاسٹ کو. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت قسم کا ہے. ٹھیک ہے, نیچے وہ سکرین ہے, اس کے اندر سے نکل رہے ہیں یہ گرافک انفو. ٹھیک ہے, تو امید ہے آپ کو یہ پسند آئے ہوں گے, اچھے لگے ہوں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو یہ پسند آئے ہیں, اچھے لگے ہیں اور مستقبل کے اندر آپ کو یہ فائدہ دیں گے
तो फिर आपका भी हक बनता है इसे लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, ठीक है। अगर चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।